अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरा नाम फहद खान है और आज हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं सैयद बचात अली। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अच्छा, आज हम रिएक्शन वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। यूट्यूब चैनल है हुसैन ब्लॉग्स के नाम से। देखते हैं इसने क्या मोहम्मद कासिम अब्दुल करीम साहब के बारे में वीडियो बनाई है, तो उस पर जवाब देता है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों? खैर खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? मैं आप सबको हुसैन व्लॉग में खुशामदीद कहता हूं और आज का व्लॉग शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का व्लॉग जो है ज़रा मेरा कंट्रोवर्शियल है। मैं इस तरह के व्लॉग नहीं बनाता क्योंकि हमारे जो नौजवान हैं जिनको इल्म नहीं है ज़्यादा, वो गुमराह हो सकते हैं। लिहाजा इस वजह से मुझे जो है इस तरह का व्लॉग बनाना पड़ा। मैंने एक वीडियो देखी जिसमें एक शख्स है लाहौर का जिसका नाम है मोहम्मद कासिम और वल्द है उसका अब्दुल करीम, और वो ये क्लेम कर रहा है कि मैं इमाम मेहंदी हूँ। क्या वाकई मोहम्मद कासिम वल्द अब्दुल करीम इमाम मेहंदी है? तो आप ये वीडियो क्लिप मुलाहिजा कीजिए। माजी के अंदर ऐसा हुआ है कि लोगों ने क्लेम किया है कि इमाम मेहदी जो है वो हम है, तो आपकी तरफ से कोई ऐसा दावा आने की उम्मीद ना रखें हम? नहीं, अब ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं कोई नौज़बिल्लाह कोई दावा करूं। नहीं, खुदा ना खास्ता आपको शैतानी कोई ख्वाब आ जाए और वो आप कह दें मुझे ख्वाब आ गया, मैं ही हूँ, हम कहाँ जाएंगे? आप ये हमें ज़मानत दें इस चीज़ की। नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि आपके नीचे कमेंट्स ऐसे मौजूद होते हैं। वो हमारे प्रोड्यूसर साहब ने हमें दिखाया है, वो नीचे लोग कह रहे होते हैं कि ये क्लेम आ रहे हैं आपकी तरफ से, मोहम्मद कासिम साहब की तरफ से कि मैं ही इमाम मेहदी हैं। ये आपके आप तो खुद इस चीज़ से वाकिफ होंगे। ऐसा कभी भी नहीं होने वाला। नहीं, आप ये क्या श्योरिटी है? मैं आपको बता रहा हूँ कि 8 साल हो गए हैं। मुझे कोई एक क्लिप दिखा दें, कोई एक चैट दिखा दें, कोई एक वीडियो दिखा दें मैंने जिसमें एक भरी बात भी की हो। वजात भी पहली बात तो सही बोली कि मोहम्मद कासिम अब्दुल करीम साहब ने दावा कर दिया इमामुल महदी होने का। फिर इसने खुद ही वीडियो चला दिया और मोहम्मद कासिम अब्दुल करीम साहब ने फरमाया कि ना मैं दावा करता हूँ, ना मैंने किया, ना मैं कोई बड़ी बात करता हूँ। मफ़हूम बता रहा हूँ अभी। जी दोस्तों, जैसा कि आपने इस वीडियो क्लिप में देखा कि मीडिया एंकर मुसलसल यही सवाल कर रहे हैं कि कहीं आप मुस्तकबिल में ये क्लेम तो नहीं कर देंगे कि कहीं आप ही इमाम मेहंदी हैं। तो मोहम्मद कासिम जो कि लाहौर के रिहायशी हैं, जिनके वालिद का नाम अब्दुल करीम है, वो मुसलसल इस बात को रिफ्यूज़ कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि नहीं, ऐसा नहीं होगा। लेकिन मीडिया एंकर बार बार अपने सवाल को रिपीट कर रहे हैं, उन पर जोर दे रहे हैं, लेकिन उनका एक ही जवाब है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं करूँगा। अब आप अगला क्लिप देखें कि ये अब अपने ख्वाबों के बारे में क्या कह रहा है, ये क्या बताने की कोशिश कर रहा है। ये क्लिप देखें। ये करते करते ये जो ड्रीम्स है ना, ये आर्मी चीफ तक पहुंचते हैं। वो ड्रीम्स वो सुनेंगे, उसके बाद उनको ये ड्रीम आएगा कि कासिम अपने ख्वाबों के मामले में झूठ नहीं बोल रहा, उसके ख्वाब सच्चे हैं। मैंने कहा पहले शुरू में आम लोग बिलीव करेंगे, फिर ये बात करते करते मीडिया एंकर्स तक जाएगी, फिर पॉलिटिशियंस। जी दोस्तों, जैसे आपने इस वीडियो क्लिप में देखा कि मोहम्मद कासिम ये बताने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान के मोअज़्ज़िज़ इदारे के चीफ को एक ख्वाब आएगा और उस ख्वाब में उनको ये बताया जाएगा कि मोहम्मद कासिम जो अपने ख्वाबों के बारे में बता रहा है वो सच है। और इस तरह से पाकिस्तान के मोअज़्ज़िज़ इदारे के जो चीफ है वो मोहम्मद कासिम के ख्वाबों पे बिलीव कर लेंगे और रफ्ता रफ्ता आम लोगों तक मोहम्मद कासिम का मैसेज पहुँचेगा और आम लोग भी बिलीव करेंगे। इस तरह से मीडिया तक इनकी बात पहुँचेगी और मीडिया के ज़रिए जो है पॉलिटिशियन तक मोहम्मद कासिम का मैसेज जाएगा। मोहम्मद कासिम का ये कहना है से पॉलिटिशियन को मेरा ख्वाब आएगा और पॉलिटिशियन भी मेरे ख्वाबों पर बिलीव करेंगे। इस तरह से बहुत सारे लोग जो है मुझ पर बिलीव करने लगेंगे। दरअसल ये वही बात है जिन खदशात का इज़हार एक मीडिया एंकर कर रहे थे। तो दोस्तों, आप ये नेक्स्ट क्लिप देखें, इसमें मोहम्मद कासिम क्या कह रहा है, जो इसके फॉलोवर्स बैठे हुए हैं उनको ये क्या बताना चाह रहा है, आप इस वीडियो में देखें। अब ये शुरू से ही हो रहा है, जो बिलीव कर रहा है ड्रीम्स पे वो कहते हैं कि जी हाँ वो है। अब ये शुरू से ही हो रहा है, जो बिलीव कर रहा है ड्रीम्स पे वो कहते हैं कि जी हाँ वो है, जो नहीं करता वो कहते हैं कि जी आपको या ये शैतान बता रहा है, शैतान हाथ में आ रहा है, या फिर वो आपने अपनी तरफ से ये ड्रीम्स घरे हुए हैं। आगे जाके इसने एक वीडियो चलाई है। इसने ये बोला कि ये जो ख्वाब बता रहे हैं ये बेसिकली दावा कर रहे हैं, ये बताना चाह रहे हैं ख्वाबों के जरिए कि हम मैं कौन हूँ। तो आप इसके बारे में हदीस मुबारका की रोशनी में क्या बात करेंगे, प्लीज आप हमारी नाज़रीन से शेयर करें। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये उलमा की अपनी एक राय है कि महदी जो है वो दावा नहीं करेंगे। अब जो सैयद मोहम्मद कासिम अब्दुल करीम को जो लोग बहुत पर्सनली जानते हैं, जो उनके साथ उठे बैठे हैं, उनको ये बहुत अच्छी तरीके से पता है कि सैयद मोहम्मद कासिम अब्दुल करीम निहायत ही नफीस और आजिज इंसान है बेशक। और वो अपने जो इंटरव्यू है उसमें बरमला इस बात का इजहार कर चुके हैं कि दावा करना तो बहुत दूर की बात है, मैं कोई बड़ी बात भी नहीं कहूंगा। और मैं आपको एक बात बता दूं कि उनको दावा करने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि पूरी दुनिया से सैकड़ों लोगों को ख्वाबों के जरिए, मुबश्शरात के जरिए, नबूवत के 46वें हिस्से के जरिए ये खबर दे दी जा चुकी है कि सैयद मोहम्मद कासिम बिन अब्दुल करीम ही इमामुल महदी होंगे। अब आप ये देख लें कि जिस शख्स के लिए आसमान से गवाहियां आ रही हैं, लोगों को ख्वाब में बताया जा रहा है, और वो लोग भी वो लोग जो
پوری دنیا کے مختلف خطوں سے، علاقوں سے، زبانوں سے تعلق رکھتے ہیں، جو آپس میں کبھی ملے نہیں، اور ایون کہ وہ سید محمد قاسم بن عبد الکریم کے بارے میں بھی نہیں جانتے تھے، اور ان کو ان کے خوابوں میں بتایا گیا، کسی کو نام بتا دیا گیا، کسی کو شکل چہرہ دکھا دیا گیا. تو اس طریقے کے معاملات ہوئے. تو یہ جو ہے براہ راست جو ہے ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رہنمائی کی گئی ہے. اور مبشرات کا مطلب ہی کیا ہے کہ خوشخبری. آپ دیکھ لیں دنیا جو اس وقت ظلم و زیادتی سے بھری ہوئی ہے، کیا اس وقت امام المہدی کا ظہور پوری امت مسلمہ کے لیے خوشخبری نہیں ہے؟ بہت بڑی خوشخبری. اگر یہ خوشخبری ہے اور مبشرات میں خوشخبریاں ہی دی جاتی ہیں تو پوری دنیا سے جو سینکڑوں انسانوں کو یہ خوشخبریاں دی گئی ہیں، اور ان پر خوشخبریوں کا ان لوگوں کا لیول یہ ہے کہ وہ بیت اللہ میں جاتے ہیں، گواہی دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے، وہ حاضر ناظر جانتے ہوئے خانہ کعبہ کے سامنے کہ وہ سچ کہہ رہے ہیں، اور اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ سید محمد قاسم بن عبد الکریم خلیفۃ اللہ المہدی ہیں یا امام مہدی ہیں. میں یہ ان سے ایک سوال کروں گا کہ 8659 مستدرک حاکم ایک حدیث ہے، پڑھیے گا بھی. اس میں کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ امام المہدی کے ہمراہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بادلوں کے ٹکڑوں کی مانند لوگوں کو جمع کر دے گا. بادل کے ٹکڑے کی مانند لوگوں کو جمع کر دے گا، اور اتنے لوگ جتنے حضرت طالوت علیہ السلام کے ہمراہ نہر کے پل پر تھے، اور اہل بدر کی جتنی تعداد کے لوگ، ان کے دلوں میں الفت ڈال دے گا. پھر اس کے ساتھ ایک حدیث کنیکٹڈ ہے 4088 ابن ماجہ، مشرق سے لوگ ظاہر ہوں گے جو مہدی کی حکومت کے لیے زمین ہموار کریں گے. پہلی بات تو میرے بھائی آپ یہ بتا دو کہ یہ لوگ کون ہیں. پہلی بات تو آسان لفظوں میں یہ بتا دو یہ لوگ کون ہیں جو اکٹھا ہو گئے، اور یہ کیسے اکٹھا ہو گئے. اگر یہ مبشرات کے ذریعے نہیں ہے تو پھر یہ کیسے؟ کیونکہ حدیث مبارکہ میں ہمیں ایک ہی وصف ملتا ہے مبشرات کا ہے. 6990 صحیح بخاری، 7017 صحیح بخاری، 1075 صحیح مسلم، 3917 ابن ماجہ. یہ حدیثیں پڑھ لینا. یہ نبوت کا 46واں حصہ سچے خواب ہے. جو کوئی مومن اپنے لیے دیکھے گا، آخری زمانے میں جو مبشرات دیں گے، مومن اپنے لیے دیکھے گا، دوسرا اس کے بارے میں دیکھے گا. دوسری بات میں اس سے یہ کروں گا، یہ کون لوگ ہیں جو پہلے ظاہر ہو گئے ہیں، کیونکہ ابھی بیعت خلافت نہیں ہوئی ہے. 4084 ابن ماجہ کے مطابق مشرق سے لشکر گیا نہیں عربوں کے خلاف عربوں کو قتل کرنے کی نیت سے. 4082 ابن ماجہ میں ہے کہ مشرق والوں نے عربوں سے لڑ کے عربوں کا حکومتی نظام امام المہدی کے حوالے کرنا ہے. وہ معاملات ابھی نہیں ہونا ہے. یہ پہلے والے معاملات ہیں مشرق والے. یہ لوگوں کی بہت بڑی خیانت ہے، علماء کی بہت بڑی خیانت ہے کہ وہ مشرق والی چیزیں ڈسکس نہیں کرتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس بات کی بھی دلیل نہیں دیتے، اور یہ جب یہ بات کا انکار کرتے ہیں کہ مبشرات کے ذریعے امت کو رہنمائی دی گئی ہے، تو کوئی ایک ایسی روایت لے آئے، کوئی ایسی حدیث لے آئے جس میں یہ بتا دیا گیا ہو کہ خوابوں کے ذریعے امت کو رہنمائی نہیں دی جاتی، خوشخبریاں نہیں دی جاتی. 46واں حصہ بتایا گیا وجہ بھی نبوت کا مبشرات، اور لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے. ڈیوائن وٹنسز ایک یوٹیوب چینل ہے، جا کر وہاں پر دیکھ لینا. اور جہاں تک یہ والی غلط فہمی، میں تھوڑا سا اس پہ بات کرتا چلوں اللہ کی رحمت سے، غلط فہمیاں جو ہم نے پاری نا امام المہدی دعویٰ نہیں کریں گے، دعویٰ نہیں کریں گے، دعویٰ نہیں کریں گے. ایک طرف تو انہوں نے بول دیا میں نہیں بولتا ہوں، میں اپنا نہیں بولتا ہوں مہدی نہ میں دعویٰ کروں گا. پھر انہوں نے کیا بولا، اس نے بولا، اور بھی بہت سے لوگوں کی سوالات ایسے آتے ہیں کہ بھائی یہ جو خواب بتا رہے ہیں نا بیسکلی دعوے کی طرف جا رہے ہیں. تو میرے بھائی ایسی کوئی حدیث نہیں ہے کہ امام المہدی دعویٰ نہیں کریں گے. یہ علماء نے رائے قائم کی ہے، بس کوئی مستند حدیث نہیں ہے اس بارے میں. اس چیز کو سمجھ لینا. اور پھر آپ مجھے بات بتا دو، اگر یہ ہمیں بولتے ہیں کہ محمد قاسم عبد الکریم صاحب جو خواب بتا رہے ہیں تو یہ کیوں بتا رہے ہیں؟ پہلی بات تو ہے کہ اللہ اس کے رسول کے حکم پہ انہوں نے خواب پھیلانا شروع کیا. دوسری بات یہ سمجھ لیجئے گا کہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ یہ شخص کون ہے. جس طرح کے ان کے خواب ہے کہ ہم ٹرین میں بیٹھ گئے تھے عیسیٰ علیہ السلام سے ملنے جا رہے ہوتے ہیں، کیونکہ محمد قاسم عبد الکریم صاحب کو حدیثوں کی نالج نہیں تھی پہلے. ابھی بھی اتنی نہیں ہے، ابھی تو چلو یاد ہو گئی ہوں گی اللہ کی رحمت سے، جو وہ سنتے رہتے ہوں گے، ویڈیوز میں دیکھتے بھی رہتے ہوں گے. لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ ان کو نہیں تھی پہلے سے نالج. تو یہ اس چیز کی دلیل ہے جو اللہ نے لوگوں کو اکٹھا کیا ہے نا. تو محمد قاسم عبد الکریم صاحب کے جو خواب ہے نا رحمانی خواب، کیونکہ ان کے خواب میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا تھا، میں مفہوماً بتا رہا ہوں کہ محمد قاسم تمام جنات انسان شیاطین مل بھی جائیں تو قرآن کی ایک آیت نہیں بنا سکتے. اسی طرح تمام انسان جنات شیاطین مل بھی جائے تو آپ کا خواب نہیں بنا سکتے میری طرف سے، اللہ رب العزت کی طرف سے. بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں خواب کا معاملہ یہ ہے، جو مبشرات ہیں اور جو سید محمد قاسم بن عبد الکریم کو دکھائے گئے ان کے خوابوں کی سب سے بڑی اور پہلی علامت یہ ہے کہ جو انہوں نے خواب ابھی تک پاکستان کے متعلق دیکھے ہیں وہ پورے ہو گئے. بے شک بے ٹھیک ہے. ان کے خواب کا پورا ہو جانا اس بات کی دلیل ہے کہ ان کے خواب اللہ کی طرف سے، کیونکہ یہ ہم مسلمان ہیں، ہمارا یہ عقیدہ ایمان ہے کہ مستقبل اور غیب کا علم صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس ہے، یا اس کے پاس جس کو اللہ مطلع کر دے. اب خوابوں کے ذریعے جو مبشرات کا سلسلہ ہے، مستقبل کے احوال بتانے کا جو معاملہ ہے وہ خوابوں سے جو ہے وہ ثابت ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ مہدی ہوگا کون؟ ہدایت یافتہ. اور ہدایت یافتہ کس کی طرف سے ہے؟ ہدایت اللہ کی طرف سے. تو خوابوں کے ذریعے سید محمد قاسم بن عبد الکریم کو پچھلے 30 سالوں سے ہدایت دی جا رہی ہے، اور یہ سلسلہ جاری و ساری ہے. خواب میں پردے کے پیچھے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے 800 سے زیادہ دفعہ وہ کلام کر چکے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں 500 سے زیادہ دفعہ زیارت کر چکے ہیں. اور ان خوابوں میں جس میں یہ ہم کلام ہوتے ہیں یا زیارت ہوتی ہے، ان میں کچھ چیزیں ان کو سکھائی جاتی ہیں، بتائی جاتی ہیں، سمجھائی جاتی ہیں. اور جب وہ ان چیزوں کو بیان کرتے ہیں
اور انہوں نے یہ بتا دیا ہے کہ اسلام کے 3 قلعے ہیں، ایک ترکی ہے، سعودیہ ہے اور پاکستان ہے۔ ترکی اور سعودیہ جو ہے مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل جائیں گے، آخری قلعہ پاکستان بچے گا انشاءاللہ۔ اور تمام اہل کفر اس آخری قلعے کو مٹانے کے لیے جو ہے وہ متحد ہو جائے گا اور حملہ آور ہوگا، اور ہم اس آخری قلعے کو اس وقت تک نہیں بچا سکتے جب تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد اور نصرت نہیں حاصل ہوگی، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد اور نصرت اسی وقت حاصل ہوگی جب ہم شرک اور شرک کی تمام اقسام کو اس ملک سے ختم کر دیں ریاستی لیول پر۔ بس اب یہی، اگر پھر بھی آپ کو ہماری بات سمجھ نہیں آتی تو میرے بھائی پھر آپ ہمیں مطلب بتا دیں 2 حدیثوں کا کیا مطلب ہے۔ 8659 مستدرک حاکم 4088 ابن ماجہ، ان 2 حدیثوں کا مطلب بتا دو کہ کون لوگ ہیں، انہوں نے کیسے پہچان لیا۔ بس آخر میں دعا فرمانا۔ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔